बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर भट्ट आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और इंडिया का जो लाल किला है जो उनकी फ़ौज के कब्ज़े में है, उसको वहाँ के किसानों ने फ़तह कर लिया और वहाँ पर खालिस्तान का झंडा लहरा दिया गया है। जी हाँ, वो लाल किला जिसको फ़तह करने के लिए दुनिया भर से लोग आए और बड़ी बड़ी जंगें करने के बाद उसको हासिल करने में कामयाब होते थे, क्योंकि दिल्ली का लाल किला जिसके कब्ज़े में होता था वो दिल्ली का ही नहीं हिंदुस्तान का बादशाह कहलाता था। तो उस दिल्ली को आज फ़तह कर लिया है उन किसानों ने जो उन 3 कवानीन के ख़िलाफ़ अपना एहतजाज कर रहे हैं पिछले 3 माह से, कि वो कवानीन वो समझते हैं कि ये किसान दुश्मन कवानीन हैं। और मोदी सरकार ज़ाहिर है कि एक हट धर्म और एक गैर इंसानी सरकार है, और उसके नतीजे में उसकी इस गैर इंसानी हरकतों की वजह से उसके अवाम ही यानी भारत के अपने अवाम जो कि पंजाब से ताल्लुक़ रखते हैं और बहुत सारे दीगर सूबों से भी वो वहाँ पर पहुँच रहे हैं, उन सब ने बगावत का ऐलान किया। और वो बगावत 3 माह से जारी थी। आज चूँकि यौम जमहूरिया था इंडिया का, तो किसानों ने ये तय किया था कि वो दिल्ली के लाल किले पर जाएंगे, जिसके नतीजे में वहाँ पर झड़पें भी हुई, किसान ज़ख्मी भी हुए और इतलात के मुताबिक कोई 1-2 किसानों को शहीद भी कर दिया गया। ज़ाहिर है कि मोदी से आप किस किस्म की उम्मीद रख सकते हैं? कोई इंसानियत की उम्मीद तो रखी नहीं जा सकती। जितना जुल्म मोदी ने इंडिया में अपने दौर में किया है, उसने तो चंगेज़ खान की जो है याद ताज़ा कर दी है। इस तरह की मिसालें उसने कायम की हैं। आप श्रीनगर को देख लें, आप कश्मीर को देख लें, आप किसानों के साथ होने वाले जुल्म को देख लें, आप यूपी में होने वाले मजालम को देख लें। मोदी ने बेसिकली भारत के अंदर कई हिंदुस्तान जो हैं वो आबाद कर दिए, बल्कि हिंदुस्तान का लफ्ज़ मैं गलत कह रहा हूँ, कई किस्म की जो उनसे हैं नए ममालिक वो बनाने की कोशिश की है। और ये भारत के अपने ख़िलाफ़ एक साजिश है। मोदी सिर्फ भारत का ही नहीं, पूरे खित्ते के लिए अमन का एक दुश्मन बन चुका है। और ये उनकी जो 26 जनवरी को उनका रिपब्लिक डे होता है, यौम जमहूरिया वो मनाते हैं, और हर साल इस तकरीब में दुनिया भर से कोई ना कोई अहम सरबरा मुमलिकत जो है वो उसमें शिरकत करता है। प्रिंस चार्ल्स भी आए थे, कनाडा का वज़ीर आज़म भी आया था, इस तरह एक दफ़ा अमेरिकन भी आए थे। मुख्तलिफ ममालिक से लोग आते हैं जो डेमोक्रेसी से रिलेटेड ममालिक होते हैं। लेकिन ये इस बार पहली बार है कि मोदी की हरकतों की वजह से वहाँ पर किसी ने आना पसंद नहीं किया। अगरचे मोदी सरकार ने कहा कि हमने कोरोना की वजह से तकरीबात को ज़रा महदूद रखा है, लेकिन ऐसा नहीं है। असल बात यह है कि दुनिया मोदी के चेहरे को पहचान चुकी है, क्योंकि उसके नीचे से एक दरिंदा जो है वो निकल आया बाहर, और पूरी दुनिया जान गई है कि मोदी किस कदर जालिम है और कितना शफ़ाक है। आज वाक़या ये हुआ कि पहले भी रूटीन में होता था कि जो उनका सदारती महल है वहाँ से लेकर लाल किले तक फ़ौज की पूरी परेड होती थी, जिसमें वो बताते थे कि उनके पास अग्नि इतने मज़ाइल हैं और त्रिशूल इतने मज़ाइल हैं। वो जो भी उन्होंने वारदात की हुई है वो सारे असले की नुमाइश करते थे। लेकिन आज उनकी ये हिम्मत नहीं हुई, क्योंकि उनके किसान जो हैं वो उस दिल्ली के किले पर चढ़ने के लिए तैयार थे और उन्होंने वहाँ पर हमला किया। और ये बहुत मज़े की बात है कि इंडिया की जो फ़ौज है, चूँकि उसमें ज़्यादातर जो हैं वो सिख हैं और पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, और उनका जो बैकग्राउंड है वो किसान यानी देहातों से मुतल्लिक है। तो वहाँ पर जो फ़ौजी हैं वो उन्होंने अपने किसानों पर गोली चलाने से इनकार कर दिया, और वो एक साइड पे हट के, जिसके नतीजे में लाल किले पर किसान चढ़ने में कामयाब हो गए और वहाँ पर उन्होंने खालिस्तान का झंडा लहरा दिया। ये एक ऐसा वाक़या है जो इंडिया की 73 साल तारीख़ में पहली बार हुआ है। और इस वाक़े के बाद इंडिया में एक जिसको कहते हैं एक परेशानी का आलम है वहाँ के लोगों में कि ये क्या हो गया है। क्योंकि जो भी इंडियन है, जाहिर है कि वहाँ पर रहने वाले अपने मुल्क से तो मोहब्बत करते हैं। मोदी से नफ़रत अपनी जगह पे, लेकिन उनके जो लोग हैं वो अपने मुल्क से तो मोहब्बत करते हैं। तो उनके लिए ये परेशानी का बाइस बना। और वो इस वक्त जो मेरा ख्याल ये है कि इंडिया के अंदर जो सबसे ज़्यादा काबिल नफ़रत शख्स है वो मोदी है। और मोदी के इन हरकतों की वजह से आज ये दिन देखना पड़ा। ये इंडियंस के जो तबसरे हैं ट्विटर पे चल रहे, और वो एक ट्रेंड बना है मैड के नाम से, MAD, जिसके नीचे जिसका मतलब है कि M से मुराद है मोदी, A से मुराद है अजीत शाह और D से मुराद है दोवल। तो ये उनके नीचे अगर आप उनके तबसरे पढ़ें, उनके कमेंट्स पढ़ें, जो इंडियंस हैं दुनिया भर में फैले हुए इंडियंस, वो सारे के सारे मोदी सरकार को मुसलसल लान तान कर रहे हैं। लेकिन
مودی پر اتنی لانتیں پڑی ہیں، وہ عادی جا ہو گیا، اس کو کسی قسم کی فکر ہی نہیں ہے، اسے جو مرضی وہ کہتا رہے، وہ اتنا اس قدر ہٹ دھرم ہے کہ اس کو جو مرضی کہتے رہے وہ کرتا وہی ہے جو اس کے دل میں سما جاتی ہے، کیونکہ اس نے جو ہندتوا کا نعرہ لے کے وہ اٹھا تو اس کے بعد حالات یہ تھے، مطلب میں آپ کو تھوڑا سا ماضی میں لے کے جاؤں گا، 2002 میں وہ بھارتی گجرات کا وزیر اعلیٰ تھا، اور وہاں پر سے اس نے کیا یہ کہ وہاں پر مسلمانوں کا قتل عام کیا، اور اس حوالے سے جو انویسٹیگیٹو رپورٹ ہے اور بھارتی سپریم کورٹ نے جو اس پر لان تان کی ہے، جو چارجز لگائے تھے، آج تک اس پر کچھ نہیں ہوا۔ تو انڈیا کا جو اصل چہرہ تھا وہ مودی کے آنے سے بے نقاب ہوا، کیونکہ اس سے پہلے انڈیا کہتا تھا جی ہم سیکولر ملک ہیں، لیکن انڈیا اب سیکولر نہیں ہے، پہلے بھی نہیں تھا لیکن اب تو بالکل سیکولر نہیں ہے۔ وہاں پہ اقلیتوں کے ساتھ جس قدر ظلم ہوا، خاص طور پہ مسلمانوں کے ساتھ، جب مسلمانوں کو مار مار کے ان کا دل ابھی کسی حد تک بھر گیا تو اب انہوں نے سکھوں کو مارنا شروع کر دیا، اسی طرح کرسچنز کے ساتھ ہوا، اور پھر جو دلتوں کے ساتھ وہاں پر جو کچھ ہو رہا ہے وہ اگر چیزیں رپورٹ ہونی شروع ہو جائیں اور دنیا اس طرف توجہ دے، UN وہاں پہ مشن بھیج کے دیکھے وہاں پہ کیا حالات جا رہے ہیں، تو دنیا نازیوں کو بھول جائے، مطلب ہٹلر کو بھول جائے، انڈیا اس قدر وہاں پہ ظلم کر رہا ہے۔ خاص طور پر اگر میں کشمیر کی بات کروں تو مقبوضہ کشمیر میں جس قسم کے وہ پیلٹ بلٹس استعمال کرتا ہے، اور جس طرح سے عورتوں کی بے حرمتی ہوتی ہے، وہاں پہ بچوں کے ساتھ جو زیادتیاں ہوتی ہیں، وہاں پر راہ چلتے انسان کو روک کر کہا جاتا ہے اپنی شناخت دکھاؤ۔ ایک قانون انہوں نے متعارف کرایا وہاں پہ، شہریت کا قانون، جس میں یہ کہا جاتا ہے کہ اگر آپ مسلمان ہیں تو آپ ثابت کریں کہ آپ پہلے ہندو تھے، اگر آپ نہیں ثابت کرتے تو آپ پاکستان جائیں۔ یعنی انہوں نے اس طرح کے قوانین متعارف کروائے ہیں جو انڈیا کی تقسیم کا باعث بنیں گے، اور وہاں پر رہنے والا ہر وہ انڈین جو ظاہر ہے کہ اپنے ملک سے پیار کرتا ہے وہ فکر مند ہے، اور اس کے نتیجے میں وہاں پر کافی ایک آج کے دن کم از کم جس دن کو وہ بڑے فخر سے منایا کرتے تھے کہ ہم جمہوریت ہیں دنیا کی سب سے بڑی، آج کے دن ان کا یہ کلیم بالکل زمین بوس ہو گیا ہے، اور ان کو بالکل یہ سمجھ نہیں آ رہی ان انڈینز کو جو پیسفل انڈینز ہیں، جو کہ اپنے آپ کو لبرل انڈین کہتے ہیں۔ ٹویٹر پہ اگر آپ ٹرینڈ دیکھ لیں تو وہ بہت پریشان ہیں کہ اب ہم کیا کریں، ہمارا تو یہ اتنا بڑا دن تھا جس کو مودی کی کارروائیوں نے خراب کر دیا۔ اب میرے پاس اطلاعات یہ ہیں کہ مودی نے فیصلہ کیا، مودی سرکار نے، کہ وہ ان سکھوں کے خلاف، یعنی کہ جو کسان ہیں ان کے خلاف بھرپور کارروائی کریں گے، اور ہر طرح کا وہ جبر کرے گا، اور وہاں پر گولی لاٹھی آنسو گیس شیل وہ سارا کچھ وہ کر چکا، اس سے آگے جانے کی بات کر رہا ہے، اور اس سے آگے جانے کی وہ ایکشن لینے کی کوشش کرے گا۔ تو اس کے نتیجے میں یعنی اس نے لال قلعے کو خالی کروانا ہے، تو اس کے لیے وہ پلان کر رہا ہے کچھ اور، باقاعدہ جنگی پلاننگ کی جا رہی ہے۔ اور اگر مودی نے یہ کیا، جو کہ مجھے یقین ہے کہ وہ کرے گا، کیونکہ وہ اتنا ہی درندہ ہے کہ اس کو اپنے شہریوں کی کوئی فکر نہیں، کسی کی انسانی زندگی کی کوئی اسے فکر نہیں، اگر اس نے یہ کیا تو پھر جو خالصتان کا جھنڈا دلی کے لال قلعے پہ لہرایا ہے، وہ خالصتان کا جھنڈا گولڈن ٹیمپل پہ ضرور لہرائے گا، اور خالصتان جو سکھوں کی ایک پرانی خواہش ہے کہ ان کا خالصتان بنے، اس کے لیے وہ ضرور پھر ایکٹیو ہو جائیں گے۔ تو اگر اب انڈیا یعنی مودی جو ہے وہ دونوں طرف سے پھنس گیا ہے، اگر وہ اپنے ایجنڈے کے مطابق چلتا ہے تو خالصتان کی تحریک جو ابھی کینیڈا میں چل رہی تھی اور اب انڈیا میں آ گئی تھوڑی سی، وہ مزید بھرپور ہو جائے گی، اس میں مزید قوت آ جائے گی۔ اور اگر وہ اس طرف نہیں چلتا تو پھر دلی جو ہے، دلی کا لال قلعہ وہ تو کسانوں کے قبضے میں ہے، اور وہاں پر خالصتان کا جھنڈا لہرا رہا ہے۔ حکومت جو ہے بھارت کی، اس میں ایک اس وقت پریشانی کا عالم ہے کہ اب ہم کیا کریں، لیکن مودی اور اجیت شاہ یہ چونکہ دونوں درندے ہیں، ان کو اس بات کی کوئی پرواہ نہیں ہے، اور جو اطلاعات اب تک میڈیا پہ آ رہی ہیں، ظاہر ہے بھارتی میڈیا رپورٹ کر رہا ہے، اس کے مطابق سرکار جو ہے ان کی، وہ ان پر چڑھائی کرنے کا پورا منصوبہ بنا چکی ہے، اور کسی وقت بھی چڑھائی ہو سکتی ہے۔ ہو سکتا ہے جب یہ آپ میرا ویلاگ دیکھ رہے ہوں تو اس وقت تک چڑھائی ہو چکی ہو، لیکن بھارت کے مظالم اور مودی سرکار کے جو مظالم تھے، اس کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ وہ لال قلعہ جو کبھی فتح نہیں ہوا 73 سال میں، اس کو نہتے کسانوں نے فتح کر لیا ہے۔ یہ مودی سرکار کے لیے ڈوب
ڈوب مرنے کا مقام ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جہاں پہ بھی ظلم ہوگا اور جبر ہوگا تو پھر اس کا نتیجہ اسی طرح سے نکلتا ہے۔ مودی سرکار ابھی بھی ہوش کی اگر ناخن لے تو حالات اپنے ملک کے بہتر کر سکتی ہے، لیکن جو اس کی حرکتیں ہیں، جو ماضی ہے، اس کو دیکھ کے کہا جا سکتا ہے کہ وہ اس کو عقل یا ہوش یا امن پسندی اس میں نہیں آ سکتی۔ یہ صورتحال تھی، میں نے سوچا آپ تک پہنچا دوں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں۔